बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकियों की अक्सरियत को बेवकूफ़ करार दे दिया। फ्रस्ट्रेशन बहुत बढ़ती जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप को भी इस बात का आइडिया है कि इस लड़ाई को वो जिस तरफ लेकर जा रहा है, फेस सेविंग लेने के चक्कर में वो अपने आप को ज़्यादा रिस्क में डाल रहे हैं। अब या तो ईरान का टोटल लॉस करने के बाद उन्हें कोई ना कोई जवाब देना पड़ेगा कि ये इतने बड़े बड़े जंगी जुराइम उन्होंने क्यों किए। डोनाल्ड ट्रंप से अब मीडिया सख्त सवालात भी करना शुरू हो गया। जब डोनाल्ड ट्रंप से ये पूछा गया कि जनाब जंगबंदी कब तक होगी, ये चीज़ें पूछी गई, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि बदकिस्मती से अमरीकी अवाम चाहते हैं कि हम घर वापस आएं। अगर फैसला मेरे हाथ में होता तो मैं तेल के ज़खायर को कब्जे में ले लेता, तेल अपने पास रखता, बहुत सारा पैसा कमाता और ईरान के लोगों का भी ख्याल रखता। तो जो लोग डोनाल्ड ट्रंप के मुखालिफ हैं जंग में, उन अमरीकी शहरियों को डोनाल्ड ट्रंप ने बेवकूफ़ करार दे दिया। अभी एक दिन पहले जो CNN का सर्वे था वो ये बता रहा था कि 68% अमरीकी जो हैं वो खिलाफ हैं और अमरीकियों की अक्सरियत जो है वो जंग की जो पॉलिसी है डोनाल्ड ट्रंप की उसके खिलाफ है। तो अक्सरियत अमरीकियों की उसको डोनाल्ड ट्रंप बेवकूफ़ करार दे रहा है और तेल पे कब्जे का उसका ख्वाब है। जैसे वेनेजुएला के तेल पर कब्जा, इराक के तेल पर कब्जा, मिडल ईस्ट के तेल पर कब्जा, लीबिया के तेल पे अपनी कंपनियों का कब्जा और फिर बिलाखिर ईरान तक ये पहुंच गए। अब एक और स्टेटमेंट में जब उनसे पूछा गया हमलों के हवाले से, तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी उन्होंने ईरानियों को जानवरों से तशबीह दी कि इंफ्रास्ट्रक्चर वो तबाह करेंगे, और यानी अजीबोगरीब किस्म के स्टेटमेंट डोनाल्ड ट्रंप दे रहे हैं। जब सवाल किया गया तो उन्होंने कहा ये जानवर हैं ईरानी, एनिमल्स करार दिया और ये जवाब बनाया कि जी वहां पे क्योंकि बहुत ज्यादा एहतजाजी मुजाहरों को कुचला गया है तो वो तो पाकिस्तान में भी किया गया, वो तो बाकी जगहों पे भी किया जाता है। लेकिन क्योंकि इस वक्त ईरान के ऊपर हमला मकसूद था तो ईरानियों को जो है वो जानवर करार दे दिया। और फिर जब डोनाल्ड ट्रंप से ये सवाल किया गया जनाब लोग आपको पागल कह रहे हैं और आपको ज़हनी मरीज कहते हैं, तो इस पे डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर सबसे ज्यादा तनकीद डोनाल्ड ट्रंप पे इस बात पे हो रही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने गालियां दी हैं, और जब उससे पूछा गया कि आपने गालियां दी, उसने कहा जी बिल्कुल मैंने दी है। ये लोग आपको ज़हनी मरीज कह रहे हैं, कहते जी मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जिस आदमी की हालत हो जाए वो मामले को कहां तक ले जाएगा इसका आप अंदाजा लगा सकते हैं। फिर इसमें एक और चीज है, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मंगल फाइनल है। यानी डोनाल्ड ट्रंप से पूछा गया ना कि आप बार बार टाइम बढ़ा देते हैं, पहले आपने कहा जी कि 2 दिन, फिर कहा 5 दिन, फिर कहा 10 दिन, तो एक और नई डेडलाइन आएगी। तो इस पर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा ये डेडलाइन कोई नहीं है, अब मंगल फाइनल है। पाकिस्तान ने जो तजावीज़ दी, रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने ये कार्रवाई की, उन्होंने रब्ता किया ईरान से भी, अमेरिका से भी, और तजावीज़ बनाकर दोनों ममालिक के साथ शेयर की कि ये वो एक बीच का रास्ता है जिससे जनाब आप लोग मुज़ाकरात करके इससे निकल सकते हैं लड़ाई से, क्योंकि पाकिस्तान को सूट करता है कि जंगबंदी हो जाए। आसिम मुनीर ने कोशिश की, हालांकि ये पाकिस्तानी हुकूमत को करना चाहिए था, आसिम मुनीर साहब का ये मैंडेट नहीं है, लेकिन जो कोशिश की उसमें ईरान के सामने जो चीजें पाकिस्तान ने रखी उसमें एक तो ये फौरी तौर पे जंगबंदी होगी, आबनाए हुर्मत फौरी तौर पे खुल जाएगी और 15 से 20 दिन के अंदर मुस्तकिल जंगबंदी के उसूल तय पा जाएंगे और इतने अरसे में ईरान आइंदा कभी भी एटमी पावर नहीं बनेगा, ये भी तय कर लेते हैं। और उसके साथ ईरान पे से कुछ पाबंदियां भी उठा ली जाएंगी और ईरान जो है उसको कुछ सहूलियात भी फराहम की जाएगी, जैसा कि उसके कुछ एसेट्स हैं या उसके कुछ फ्रीज हुए हैं असासे, वो सारे उसको वो मिल जाएंगे, जो कुछ भी उसका जब्त किया हुआ है। ये ईरान को पाकिस्तान ने कहा, लेकिन पाकिस्तान क्या इसकी गारंटी दे सकता है? तो जवाब है कि नहीं दे सकता। मैं आपको एक मिसाल देता हूं, 2 मिसालें हमारे सामने हैं, एक हमास की और एक अफगानिस्तान की। इन दोनों ने अमेरिका के साथ मिलकर डील की थी। जब हमास ने अमेरिका के साथ मिलकर डील की थी उस वक्त जो सालिस थे वो तुर्की और मिस्र थे, उन्होंने गारंटी दी थी कि ऐसा कुछ नहीं होगा, अब जंगबंदी करें। तो हमास ने अमेरिका के साथ, इसराइल के साथ जंगबंदी कर दी, वो जंगबंदी हो गई। हमास ने अपने तमाम वादे पूरे किए, लेकिन दूसरी जानिब से लगभग 800 के करीब फलस्तीनियों को शहीद किया गया। इसराइल की जानिब से बार बार वायलेशन की गई और ना तुर्की कुछ कर सका, ना मिस्र कुछ कर सका, ना बोर्ड ऑफ पीस के अंदर बैठा हुआ पाकिस्तान कुछ कर सका। 2000 के करीब जो फलस्तीनियों को जख्मी कर दिया गया और इसराइल को कोई नहीं रोक सका और अमेरिका ने कुछ भी नहीं किया। जंगबंदी हालांकि वो हुई थी। हाँ, एक वाकया जो है वो तालिबान के साथ जंगबंदी का था अमेरिका का,
वहां पे तालिबान ने अपनी ना सिर्फ तमाम शराइत मनवाई, बल्कि तालिबान ने फोर्सफुली ऐसी जंगबंदी की कि दोबारा जंग अमेरिका के साथ तालिबान की हुई नहीं। लेकिन उसके लिए तालिबान को लंबे अरसे तक जंग जारी रखनी पड़ी। कतर के अंदर वो मुज़ाकरात हुए थे, पाकिस्तान ने एक दौर के अंदर कोई सहूलतकारी भी की थी, और उसके बाद जो है वो अमेरिका और तालिबान डायरेक्ट हो गए। ये बैठते थे कतर के अंदर, मुज़ाकरात करते थे। तो ईरान के सामने दोनों मिसालें। इसी बुनियाद पे ईरान ने जो आर्जी जंगबंदी है उसे मुस्तरद कर दिया। ईरान ने कहा जी कि आर्जी जंगबंदी नहीं चाहिए, हमें मुस्तकिल जंगबंदी चाहिए, और इस बात की गारंटी भी चाहिए कि आइंदा हमारे ऊपर हमला नहीं किया जाएगा। अब ये गारंटी कौन दे सकता है? पाकिस्तान तो नहीं दे सकता। और अगर ईरान को कुछ ममालिक ये गारंटी दे सकते हैं तो उन ममालिक को बीच में आना पड़ेगा, जैसा कि यूरोपीय यूनियन है, अक़वाम मुत्तहिदा है, रूस है, चाइना है, बाकी ममालिक हैं, अरब ममालिक हैं। कम से कम अरब ममालिक ये तो गारंटी देंगे कि आइंदा उनकी सरजमीन से ईरान के ऊपर कोई भी चीज फायर नहीं होगी। ये गारंटी देनी पड़ेगी, और अगर होगी तो ईरान उसकी क्या कीमत चुकाएगा, ये गारंटी भी देनी पड़ेगी। देखिए, अरब ममालिक के अंदर जो अमरीकी अड्डे हैं वो ईरान के खिलाफ है, इसराइल के खिलाफ नहीं है। पूरी दुनिया में एक भी अमरीकी अड्डा इसराइल के खिलाफ नहीं है, बल्कि अरब ममालिक में जितने भी अमरीकी अड्डे हैं, अरबों का किससे लड़ाई है? पाकिस्तान के साथ नहीं है, इंडिया के साथ नहीं है, अरबों की यूरोप के साथ लड़ाई नहीं है, बड़े शानदार ताल्लुकात हैं। मगरबी ममालिक हो या अफ्रीका हो, कहीं पे भी अरबों की लड़ाई तो है ही नहीं, ना अरब आपस में लड़ते हैं। तो इनकी लड़ाई सिर्फ और सिर्फ ईरान के साथ है, और इसी बुनियाद पे यहाँ पे अड्डे मौजूद थे, ये हमें सबको मानना चाहिए। तो ये गारंटी देनी पड़ेगी आइंदा इन अड्डों से कोई भी मिसाइल या कोई भी हथियार इस्तेमाल नहीं होगा, एक सिंगल बुलेट भी फायर नहीं होगी ईरान पे। अब ये गारंटी क्या पाकिस्तान दे सकता है? तो जवाब सादा सा है कि पाकिस्तान की ये पसली नहीं है कि पाकिस्तान इस नौयत की गारंटी दे। हाँ, कतर के जो वजीर आजम हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया, लेकिन उससे पहले इराक, तुर्की और पाकिस्तान की क़यादत का बार बार ईरान शुक्रिया जरूर अदा करता है, और शुक्रिया अदा कर करके इन तीनों मुल्कों को बांधा हुआ है। क्योंकि एक तरफ तुर्की है, उसके ऊपर बड़ा दबाव है कि वो अमेरिका को सपोर्ट करे ईरान को मारने के लिए, एक तरफ पाकिस्तान है, इस पर बड़ा दबाव है कि ये ईरान को मारने के लिए सपोर्ट करे। अमेरिका का बराह रास्त भी है, और अरब ममालिक के जरिए से भी कुछ ना कुछ दबाव रहता है। तो इराक, वहां पे वैसे ही आपको पता है खाना जंगी ऐसी सूरत हाल है, बड़े लंबे अरसे से अमेरिकन सिर्फ वहां से तेल निकाल रहे थे। तो ईरानी की आदत क्या करती है, अभी तर्जुमान ने दोबारा स्टेटमेंट दिया, वो बार बार पाकिस्तान का, तुर्की का और इसका शुक्रिया अदा करते हैं इराक का, ताकि इनकी क़यादत बंदी रहे। और उन्होंने शुक्रिया अदा किया जी, हम ईरानी कौम के दिफा की हमायत करने पर तीनों ममालिक की कौमों के शुक्रगुजार हैं। ये तर्जुमान ईरानी वज़ारत खारजा ने कहा। तो वो इनका इतना शुक्रिया अदा करते हैं ताकि ये जंग से बाहर ही रहे कि जनाब आप तो बड़े अच्छे हैं, आप तो हमें भी अच्छा समझते हैं, आप हमारे खिलाफ किसी लड़ाई का हिस्सा भी नहीं बन रहे, बल्कि आपकी आवाम हमें सपोर्ट कर रही है, हम आपकी आवाम का शुक्रिया अदा करते हैं। ये ईरान की बड़ी जबरदस्त हिकमत अमली है, और वो इस हिकमत अमली को लगातार लेकर चल रहा है। अच्छा, तो तारीखी खौफनाक ऑपरेशन हुआ ईरान के अंदर अमेरिका की जानिब से, उसकी तफसीलात सामने आना शुरू हो गई हैं। रॉयटर्स ने उसके बारे में लिखा, वॉल स्ट्रीट जर्नल ने उसके बारे में लिखा, कुछ और अमेरिकी अखबारात उसके बारे में लिख रहे हैं। ईरान कुछ और कह रहा है, अमेरिका कुछ और कह रहा है। हकीकत क्या है वो वक्त आने पे चीजें खुलती हैं, लेकिन जितना बड़ा और खौफनाक ये ऑपरेशन था, ये एक पायलट के लिए हो नहीं सकता। अब 2-3 पॉसिबिलिटीज हैं जिसके ऊपर माहिरीन बात कर रहे हैं। नंबर 1 ये है कि पायलट को रेस्क्यू करने वाला ऑपरेशन तो बड़ा महदूद था, लेकिन ऑपरेशन के लिए जो लोग गए थे वो भी फंस गए और उनके तैयारे भी गिर गए। लिहाजा अब इतनी बड़ी तादाद में अमेरिकन वहां पे ईरानी सरजमीन पे मौजूद थे कि उन सबको निकालने के लिए एक बहुत बड़ा ऑपरेशन करना पड़ गया, और अब अमेरिका का दावा है कि वो सारे निकाल लिए गए। पहली तो कहानी ये है। दूसरा ये है कि ये पायलट को रेस्क्यू करने वाला ऑपरेशन नहीं था, ये उससे काफी दूर इलाका है जहां पे ऑपरेशन किसी और नौयत का था। कुछ माहिरीन का मानना है, या ईरान के कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि कुछ यूरेनियम लेने के लिए अमेरिकन ने एक ऑपरेशन किया है, कि उनका निशाना यूरेनियम है, वो उसको उठाकर वहां से ले जाएं और जाकर कहें ये वॉर ट्रॉफी है, ट्रंप के सामने रख दें और ट्रंप कहे जनाब कि हम यूरेनियम ले आए उठाकर, लिहाजा हमारी जीत हो गई है। ये भी एक रीजन हो सकता है। और तीसरा, अमेरिकन कोई ऐसी कार्रवाई डालने वहां पे गए थे ईरान में जिसके बारे में शायद अभी किसी को पता नहीं है। कुछ भी हो सकता है ना, लेकिन आप जरा फिगर सुनेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। छोटी मोटी कार्रवाई नहीं हुई है, बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ, पूरी जंग हुई है। एक 100 स्पेशल फोर्सेस के एहलकार हैं, 100 के करीब कमांडोज हैं अमेरिकन,
جو وہاں پہ گئے تھے. درجنوں جنگی جہاز اور ہیلی کاپٹر بھی وہاں پہ گئے تھے. CIA نے اپنی خفیہ معلومات فراہم کی, موساد نے اپنی خفیہ معلومات فراہم کی اور گمراہ کن معلومات وہاں پہ پھیلائی بھی گئی. B-1 بمبار طیاروں نے 2000 پاؤنڈ وزنی 100 سیٹلائٹ گائیڈڈ بم بھی گرائے. اب یہ بم کیوں گرانے پڑے؟ تو اس کے لیے ہم نے سیٹلائٹ فوٹیج دیکھی تو اس میں پتا چلتا ہے کہ ایران میں جس ایریا میں یہ ساری بمباری ہوئی ہے اس کے آس پاس جو مین سڑکیں اور پل ہیں ان کو تباہ کر دیا گیا تھا تاکہ اس ایریا میں ایرانی سپلائی نہ پہنچ سکے, ایرانی فورسز یہاں پہ زمینی رستے سے نہ آ سکیں. اس لیے اس رستے پہ آنے والی سڑکوں کے اندر بہت بڑے بڑے گڑھے ڈال دیے گئے, اتنے بڑے بم پھینک کر. یعنی یہ بہت کئی میٹر بڑے اور چوڑے جو ہیں وہ یہ گڑھے پڑ گئے ہیں سڑکوں پہ, اور یہ اس میں استعمال کیا گیا B-1 بمبار. یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ کنکریٹ کے بنکرز کو بھی تباہ کر دیتا ہے. 2000 پاؤنڈ اس کا وزن ہے, تو یہ اس کو بھی استعمال کیا گیا. یہ 100 سیٹلائٹ گائیڈڈ بم گرائے گئے ہیں. MQ-9 ریپرز ڈرون جو ہیں یہ بھی استعمال کیے گئے, ان سے بمباری کی گئی اور ان لوگوں کو روکنے کی کوشش کی گئی جو اس پیسیفک ایریا کی طرف آنا چاہ رہے تھے. ایک دعویٰ کیا گیا کہ جو پائلٹ تھا یہ جا کے کہیں پہاڑوں کے اندر دراڑ ہے جس کے اندر گھس کے چھپ گیا تھا, اور اس نے اپنا ایک کوڈ بھجوایا تھا کہ میں زندہ ہوں اور یہاں موجود ہوں. اپنی زندگی کا اس نے احساس دلایا. پھر اس کو لینے کے لیے جو فوجی گئے وہ بھی پھنس گئے, ان کے جو طیارے ہیں وہ دوبارہ فلائی نہیں کر سکے, وہ وہیں دھنس گئے. اور اس کے بعد پھر ایک بڑا آپریشن کرنا پڑا, اور پھر اس آدمی کو وہاں سے اس کے ٹکنے میں بتایا جاتا کہ چوٹ لگی ہے, جو ایئر فورس کا آدمی تھا جو گرا تھا امریکن طیارے سے, جو ایجیکٹ ہوا تھا, اس کو وہاں سے ریسکیو کیا, باقیوں کو ریسکیو کیا اور پھر ایک بڑے ریسکیو آپریشن کے ذریعے سے نکالا گیا. یہ امریکن میڈیا کہہ رہا ہے. ایرانی میڈیا کہہ رہا ہے یہ کوئی اور کارروائی ڈالنے آئے تھے, ان کی کارروائی پوری نہیں ہونے دی مقامی قبائل نے, اور جو ایرانی فورسز ہیں انہوں نے ان کو ناکام بنایا ہے. دوسرا دعویٰ یہ ہے ایران کے اوپر ڈیڈ لائن ختم ہونے سے پہلے ہی بڑے خوفناک حملے کیے جا رہے ہیں. شریف یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی بہت بڑی ایران کی ایک انجینئرنگ کی یونیورسٹی ہے, وہاں سے سائنٹسٹ پیدا ہوتے ہیں, انجینئرز پیدا ہوتے ہیں ایران میں. تو اس یونیورسٹی کے اوپر بنکر بسٹر بم مارے گئے ہیں اور یونیورسٹی کی لیبارٹری سمیت بہت سارے ایریاز کو تباہ کر دیا. اب یہ تو دیکھیں نا, یونیورسٹی کے اندر تو بم نہیں بن رہے نا, یہ کوئی انفراسٹرکچر فوجی والا تو نہیں ہے, یہاں تو تعلیم مل رہی ہے. تو امریکہ اس کو یقینی بنا رہا ہے کہ ایران کے پاس کوئی پڑھے لکھے لوگ بھی نہ بچیں, اور اگر بچیں تو یونیورسٹیاں تباہ کر دیں تاکہ آئندہ بھی ایران کے اندر تعلیم کا سلسلہ رک جائے. تو یہ جناب بم مارے گئے ہیں یونیورسٹیوں کے اوپر, کئی یونیورسٹیاں تباہ کی گئی ہیں, اسپتال تباہ کیے گئے ہیں, بہت سارے پل تباہ کیے گئے ہیں. اور اس کے علاوہ ایران کا جو شہر ہے شیراز, وہاں پہ ایران کے کچھ پاور پلانٹ ہے ان کے اوپر اٹیک کیا گیا, ایک انڈسٹری ہے اس پہ حملہ کیا گیا, ایک پیٹرو کیمیکل پلانٹ ہے ایران کا بہت بڑا, اس کو تباہ کیا گیا. اسرائیلی وزیر دفاع کے مطابق وہ اب تک ایران کی پیٹرو کیمیکل جو پروڈکشن ہے اس کا 85% تباہ کر چکے ہیں, اور یہ جو ابھی ایک بڑا پلانٹ پیٹرو کیمیکل کا تباہ کیا گیا ہے اس کے بارے میں اسرائیل نے دعویٰ کیا کہ یہ ایران کا 50% پروڈکشن کرتا ہے, اور اس سے پہلے جو تباہ کیا گیا اس کو ملا کے لگ بھگ 85% ایران کی جو پیٹرو کیمیکل کی سہولیات ہیں انہیں تباہ کر دیا گیا ایران میں. دوسری جانب ایران نے بھی ڈیزرٹ کے اندر اسرائیلی کیمیکل پلانٹ کو نشانہ بنایا اور اس کی ویڈیو بھی آئی کہ وہ بھی تباہ ہو گیا. تو ایک دوسرے کے اوپر بھرپور قسم کے اٹیک کیے جا رہے ہیں ایران کی جانب سے اور اسرائیل کی جانب سے, اور ابھی جو ڈیڈ لائن ہے جو امریکہ نے دی ہوئی ہے وہ پوری نہیں ہوئی. ایرانی جو سورسز ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگر امریکہ مکمل طور پہ ہمارے پاور پلانٹس کو تباہ کر دیتا ہے, اس کے باوجود ایران میں بجلی مکمل بند نہیں ہو سکے گی. وہ کہتے ہیں جی ہمارا سینٹرلائز سسٹم نہیں ہے, ہمارے الگ الگ سسٹم کام کرتے ہیں, ہم متبادل نظام کو چلا کر کچھ نہ کچھ کر کے عوام کو بجلی فراہم کرتے رہیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کے دماغ میں یہ بات ہے کہ یہ پلانٹ تباہ بھی ہو گئے تو پھر کیا کرنا ہے, یعنی وہ اس لڑائی کو لڑنے پر تلے. اور ایک اور چیز یہ ہے کہ دنیا اس کو ایک ایسی نظر سے دیکھ رہی ہے کہ زیادتی ہو رہی ہے. پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ امریکہ نے دیکھا نا پورا عراق تباہ کر دیا, پورا افغانستان تباہ کر دیا, پورا لیبیا تباہ کر دیا, پورا شام تباہ کر دیا, کسی نے ایک لفظ نہیں بولا, کسی نے نہیں پوچھا کہ اس لڑائی میں یہ کیوں ہو رہا ہے وہ کیوں ہو رہا ہے, نہیں کسی نے نہیں پوچھا. غزہ ملبے کا ڈھیر بن گیا, کسی نے نہیں پوچھا. لیکن ایران کے اندر جتنے حملے ہو رہے ہیں, چاہے تعلیمی اداروں پہ, چاہے صحت کے مراکز کے اوپر, چاہے انفراسٹرکچر کو تباہ کیا جا رہا ہے, چاہے پلانٹس کو تباہ کیا جا رہا ہے, پوری دنیا اس کو ایک زیادتی کے طور پہ لے رہی ہے.
تو ایران کچھ نہ کچھ کر کے دنیا کو یہ باور کروانے میں کامیاب رہا ہے کہ وکٹم اس وقت ایران ہے، مظلوم اس وقت ایران ہے، اور امریکہ اس کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے۔ یہ وہ دنیا میں رجسٹر کرنے میں کامیاب رہے ہیں۔ بہت سارے عالمی رہنما کہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے۔ قطر کے وزیر اعظم نے سٹیٹمنٹ جاری کیا، انہوں نے کہا کہ ایران میں انفراسٹرکچر کی تباہی کے خلاف انہوں نے وارننگ جاری کر دی۔ انہوں نے کہا خاص طور پہ جو پانی اور خوراک سے متعلق انفراسٹرکچر ہے ایران میں، اس کو تباہ نہ کیا جائے، اس کے بڑے خوفناک نتائج نکلیں گے۔ ایک اور ناظرین خبر میں آپ کو بتاتا ہوں، فرانس، میکرون نے بڑی کارروائی ڈال دی امریکہ کے ساتھ، اسی لیے شاید ڈونلڈ ٹرمپ پچھلے دنوں گالیاں دے رہے تھے۔ میرے خیال میں ڈونلڈ ٹرمپ کو پتہ ہی بعد میں چلا کہ کارروائی ہو کیا گئی۔ فرانس کا بہت سارا سونا پڑا ہوا تھا نیو یارک میں۔ آپ کو پتہ ہے جو ریاستیں ہوتی ہیں نا، ان کا اپنا سونا بھی ہوتا ہے، سونے کے ذخائر ان کے اپنے بھی ہوتے ہیں، جس کی ملکیت ان ریاستوں کے پاس ہوتی ہے۔ تو فرانس کا سونا بہت بڑی مقدار میں، مقدار آپ کو بتاؤں گا آپ حیران ہو جائیں گے، 129 ٹن سونا تھا۔ یہ ایک ٹن میں 1000 kg ہوتا ہے، یعنی 1,29,000 کلو گرام، یہ اتنا سونا تھا۔ تو یہ 129 ٹن سونا جو امریکہ نیو یارک میں تھا خبر کے مطابق، اسے بڑے آرام سے فرانس نے وہاں فروخت کیا اور اس کے برابر کا سونا خرید لیا یورپ میں۔ اور اب جو سارے کا سارا سونا ہے فرانس کا، وہ پیرس میں ہے، یعنی فرانس اپنا سارا سونا اکٹھا کر کے اپنے پاس لے گیا پیرس میں۔ سونا ایک ایسے وقت میں بیچا امریکہ میں فرانس نے جس وقت امریکہ کی مارکیٹ کے اندر بھونچال آیا ہوا تھا، شیئرز گر رہے تھے۔ تو ایسے موقع پر جو لوگ مختلف ایسٹ ہولڈ کرتے ہیں اپنے پاس، بہت امیر لوگ ہوتے ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں اس کو سونے میں کنورٹ کر دیں، کیونکہ سونا ایک ایسی دھات ہے جس کی عالمی منڈی کے اندر قیمت برقرار رہتی ہے، کرنسیاں اوپر نیچے ہوتی رہتی ہیں۔ تو جب بھی کبھی جنگ جیسی صورتحال ہو یا کوئی ایسے ماحول بن جائے تو سونے کی قیمت ہمیشہ اوپر جاتی ہے، یا وہ ایک مضبوط کرنسی کے طور پہ سونا موجود رہتا ہے۔ لہذا انہوں نے سونا بیچا اور سونا خریدا اس کے برابر، اور اس میں انہوں نے جو پیسہ بنایا وہ لگ بھگ 15 ارب امریکی ڈالرز ہیں۔ 15 ارب امریکی ڈالرز کا منافع بھی بنا لیا فرانس نے۔ یہ اب ایک خبر ہے، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے گالیاں نہیں دینی تو اور کیا کرنا ہے، میکرون کو برا بلا نہیں کہنا تو اور کیا کہنا ہے۔ امریکی فوجیوں کے حوالے سے ایک بڑی عجیب و غریب خبر ہے، یہ ناظرین میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ پہلے تو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ ایسا کرنے کا مقصد کیا ہو سکتا ہے، لیکن یہ خبر بڑی امپورٹنٹ ہے۔ خبر یہ کہتی ہے کہ امریکی جو طیارے تباہ ہوئے ہیں ایران میں، ان میں سے کچھ کاغذات بھی مل گئے۔ تو اس میں ایک امریکی فضائیہ کی میجر ہے امانڈا ایم رائڈر۔ یہ جو یہ کوئی خبر نہیں ہے کہ اس کا نام کیا ہے یا یہ کون ہے، ایک میجر ہے، امریکی میجر۔ اس کی شناخت کے کاغذات ملے، اس کا کارڈ شارڈ ملا کہ یہ میجر ہے، اس کا نام یہ امانڈا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ یہ ایک اسرائیلی B2 پرمٹ بھی ملا ہے، یعنی اسرائیل کے اندر جب امریکی جاتے ہیں تو ان کو B2 پرمٹ جاری کیا جاتا ہے کہ یہ آپ کا ویزا ہے۔ اب سمجھنے والی بات یہ ہے کہ امریکی فوجی لڑنے کے لیے آ رہے ہیں تو ان کو اسرائیل کے ویزے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ امریکن اپنے فوجیوں کو ویزے دے کر بھی بھیج رہے ہیں، تاکہ اگر کل کو کوئی مسنگ ہو جائے یا کوئی مارا جائے تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تو اس کا ویزا تھا، یہ ویزے کے اوپر ٹریول کر رہا تھا، یہ کسی آپریشن میں نہیں مارا گیا۔ مجھے جو سمجھ آئی ہے وہ اس سے یہی سمجھ آ رہی ہے۔ بہرحال یہ ایران کی فوج نے تباہ ہونے والے امریکی طیارے کے ملبے سے جو دستاویزات حاصل کی ہیں ان پہ یہ ہے کہ سیاحت کے مختصر مدت کے شہری دوروں کے جو ویزے ہیں وہ جاری کیے جا رہے ہیں، نہ کہ فوجی آپریشنز کے لیے ان کو وہاں پہ لے جایا گیا۔ اب اس سے امریکہ کیا نکالنا چاہتا ہے؟ یہ ایک ریکارڈ پہ آ گئی یہ چیز، جب کوئی چیز نکلے گی آگے تو پھر ہم اس کو اس کے ساتھ جوڑ کے دیکھ سکتے ہیں فیوچر میں۔ عمران خان صاحب کا ناظرین آج مقدمہ لگا ہوا ہے۔ پاکستان کے اندر سب سے امپورٹنٹ خبر ہی عمران خان صاحب کی ہوتی ہے، باقی تو سارے لٹرم پٹرم۔ تو ان کا کیس لگا ہوا ہے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ امید کرتے ہیں آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے انصاف دے دے گی یا ان کی رہائی کا کوئی رستہ بن جائے گا، امید ہی کرتے ہیں، ورنہ پاکستان کی عدالتوں میں ایسا تو کچھ ہے نہیں، ان کے اندر تو دم خم ہی نہیں ہے۔ یہ ججز تو اسٹیبلشمنٹ کے پجاری ہیں، اسٹیبلشمنٹ ان کو لے کر آئی ہے اپنے جوتوں پہ بٹھا کے، اور اب یہ ججز بیٹھے ہوئے ہیں اور انصاف دینے سے قاصر ہیں۔ کسی قسم کی پاکستان میں عدلیہ بچی نہیں ہے۔ جو ججز تھے جو انصاف کر سکتے تھے وہ جان چھڑا کے بھاگ گئے، اور جو ججز ابھی بھی ڈٹ کر کھڑے ہیں ان کو سلام ہی کرنا چاہیے، سلوٹ پیش کرنا چاہیے، ورنہ نظام اتنا ظالم ہے کہ ایک ایک کر کے سارے ججز کو انہوں نے کمپرومائز کروانے کی کوشش کی ہے۔ بہرحال عمران خان صاحب کا مقدمہ دوبارہ لگا ہوا ہے القادر والا، دیکھتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے۔ بہرحال پاکستان میں جو تیل کی بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں ان کی وجہ سے
تاجر کافی پروٹیسٹ کر رہے ہیں. جو فیصل آباد چیمبر آف کامرس ہے جہاں سے ساری آپ کی ٹیکسٹائل کی انڈسٹری چلتی ہے, وہاں جو ان کے صدر ہیں فاروق یوسف, انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ اگر تیل کی قیمتیں کم نہیں ہوئی تو صنعتیں بند ہو جائیں گی, کیونکہ باقی اخراجات بہت بڑھ گئے ہیں, را مٹیریل کے اخراجات بہت بڑھ گئے ہیں, انرجی کی پرائسز آپ نے آسمان پہ پہنچا دی ہیں, تو ہماری انڈسٹری, ہماری صنعتیں یہ بند ہو جائیں گی اگر تیل کی قیمت کو کم نہ کیا گیا تو. پھر آپ دنیا کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ انڈیا کا تو دیکھیں نا, اور بنگلہ دیش کا, وہ تیل آپ سے سستا ہے, وہاں پہ را مٹیریل بھی سستا ہے اور وہ دڑا دڑ محنت کر رہے ہیں. تو آپ نے خالی جی ایس پی پلس پہ تو نہیں اپنا سودا بیچنا, اور اگر وہ بھی آپ سے چلا گیا خدا نہ خواستہ جو آپ کی حرکتیں ہیں, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو پاکستان نے اگر چلنا ہے نا تو سارے شعبوں کو ساتھ چلانا پڑے گا. صرف ایک ادارہ بیٹھ کے فیصلے کرے اور اپنی منمانی کرے نا تو پھر پاکستان نہیں چل سکتا. اب تک لیتے ہیں, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.